بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. گلستاں تیری شیری زباں ہے بلند تیری شان، او فدا دل و جان، تو مکمل و کامل و اکمل ہوا، تو ہی فضل و فضیل اور افضل ہوا، تو تجمل جمیل اور اجمل ہوا، تو ہی طاہر مطہر ہو اطہر ہوا، برترین بہترین اور برتر ہوا، تو ہی محسن حسین اور احسن